हाजा, हर लफ्ज़ के शुरू में आप इस हाजा को बढ़ा लीजिए। आप कहेंगे हाजा बैत, किसी इमारत के बारे में आपको समझ में नहीं आ रहा कि क्या है, तो आप कहेंगे मा हाजा, जवाब दिया जाएगा हाजा बैत। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह, अम्मा बाद। अहलन व सहलन व मरहबन बिकुम फ़ी हाज़ल बरनामजिल मुबारक, बरनामज तहद्दुस बिल लुग़तिल अरबिय्या। मुहतरम नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं आपका खैर मक़दम करता हूँ अरबिक स्पीकिंग कोर्स के इस एपिसोड में। उम्मीद है कि आप सब बखैर आफ़ियत होंगे और हमारे इस कोर्स से मुस्तफ़ीद हो रहे होंगे। नाज़रीन, मैं आज के इस एपिसोड में कुछ मज़ीद मश्क कराने वाला हूँ मौसूफ़ सिफ़त के ताल्लुक़ से। मौसूफ़ सिफ़त की बहस बहुत इम्पोर्टेंट बहस है। अगर आप इसमें पुख्तगी हासिल कर लेते हैं तो इसका मतलब ये है कि आप जब भी कभी सेंटेंस बनाएंगे, जब भी कभी जुमले बनाएंगे, तो आपसे गलती के चांस बहुत कम हो जाएंगे। मौसूफ़ सिफ़त, मुरक्कब इज़ाफ़ी, मुब्तदा ख़बर, इस तरीके की चीज़ों में जो हालांकि छोटी छोटी है, लेकिन अगर आप अपनी गिरफ्त इन पर मज़बूत कर लेते हैं तो आप बड़े बड़े जुमले भी बोलने के काबिल हो सकते हैं। नाज़रीन, मुरक्कब तौसीफ़ी की मज़ीद बहस जारी करने से पहले मैं आपको अरबी में ये सिखाना चाहता हूँ कि अगर आप किसी से ये पूछना चाहें क्या तुम्हारा कोई भाई है, तुम्हारी कोई बेटी है, तुम्हारा कोई बेटा है, तुम्हारा कोई उस्ताद है, तो किस तरह पूछेंगे। नाज़रीन, अगर आपको पूछना है कि क्या तुम्हारा कोई भाई है, तो पहले हम हल या आ लगाएंगे। हल या आ लगाएंगे। हल के माना होते हैं क्या, और आ के माना भी होते हैं क्या। हल या आ। उसके बाद हम लाम लेकर आएंगे। लाम ये वही लाम है जो लिए के माने में आता है, हरफ़े जार। उसके बाद हम का लेकर आएंगे। हल लका, क्या तुम्हारे लिए, मतलब तुम्हारा। हल लका अलका। और अगर सामने हमारे कोई खातून है तो हम यहाँ पर की कर देंगे। अगर कोई मर्द है तो का, कोई खातून है तो की। हल लका, हल लकी, अलका, अलकी। हल लका अलका। फिर उसके बाद हम वो लफ्ज़ रख देंगे जिसके बारे में हम पूछना चाहते हैं। जैसे अगर हम भाई के बारे में पूछना चाहते हैं तो हम कहेंगे हल लका अखुन, हल लका अखुन, हल लका अखुन, अलका अखुन। क्या आपका कोई भाई है? अगर आपका कोई भाई है तो आप कह सकते हैं नाम, नाम, नाम जी। ली लका के जवाब में हम कहेंगे ली यानी मेरा, ली यानी मेरा या मेरे लिए। और फिर उसके बाद हम अखुन को वैसे ही रख देंगे। नाम ली या अखुन, ली या अखुन। ली भी कह सकते हैं, ली अखुन, और या पर ज़बर भी रख सकते हैं, लिया, लिया अखुन। हल लका अखुन, नाम लिया अखुन। हल लका अबुन, नाम। और अगर आपका कोई भाई नहीं है तो आप ली से पहले मा लगा दें, और फिर उस सूरत में हम कहेंगे ला। ये मा पहली बार आ रहा है, आप इसे अच्छे तरीके से नोट कर लें। ला मा लिया अखुन, मा ली अखुन। हल लका अखुन, ला मा लिया अखुन। हल लका उख्तुन, ला मा लिया उख्तुन। क्या तुम्हारा कोई भाई है? ला मा लिया अखुन, नहीं, मेरा कोई भाई नहीं है। हल लका उख्तुन, क्या तुम्हारी कोई बहन है? नाम लिया उख्तुन, ला मा लिया उख्तुन। माँ के माना होते हैं नहीं। इसी तरीके से नाजरीन, हम अखुन की जगह पर अबुन भी रख सकते हैं। अबुन, उख्तुन, ज़ौजतुन,
हल लका अबुन, नाम लिया अबुन। और अगर आपके वालिद साहब नहीं हैं, वफ़ात पा गए हैं, तो आप कह सकते हैं ला हुआ माता। माता, माता के माना होते हैं वफ़ात पा गए। या आप कह सकते हैं हुआ मुतवफ़्फ़न, हुआ मुतवफ़्फ़ा, मुतवफ़्फ़ा या मुतवफ़्फ़न, या तुवुफ़्फ़िया, तुवुफ़्फ़िया, ला तुवुफ़्फ़िया। तुवुफ़्फ़िया के माना है वफ़ात पा गए। या माता, माता भी कह सकते हैं। और अगर हम माँ के लिए बोलेंगे तो तुवुफ़्फ़ियत हो जाएगा। कोई भी लेडी हो, फेमिनिन हो, तो तुवुफ़्फ़ियत हम कहेंगे, मातत। हल लका उम्मुन, नाम लिया उम्मुन। हल लका उम्मुन, ला हिया मातत। सिर्फ मातत भी कह सकते हैं और हिया लगा कर भी कह सकते हैं। हिया मातत, हिया तुवुफ़्फ़ियत। इसी तरीके से हम किसी से पूछना चाहें क्या तुम्हारा कोई दोस्त है, हल लका सदीक़ुन, हल लकी सदीक़ुन, हल अलका सदीक़ुन। क्या तुम्हारा कोई दोस्त है, क्या तुम्हारा कोई उस्ताद है, अलका उस्तादुन, अलका उस्तादुन, हल लका मुअल्लिमुन। क्या तुम्हारा कोई सिखाने वाला है, मुअल्लिम यानी सिखाने वाला। हल लका उस्तादुन, हल लका तालिबुन। क्या तुम्हारा कोई स्टूडेंट है। हल लका तिलमीज़ुन, कोई टीचर हैं, कोई मुअल्लिम हैं, आपको उनसे पूछना है क्या आपका कोई शागिर्द है, तो आप कह सकते हैं हल लका तिलमीज़ुन फ़ी मुंबई, यानी मुंबई में। तिलमीज़ुन ये एक नया लफ्ज़ है, इसे अच्छे तरीके से आप नोट कर लें। तिलमीज़ुन शागिर्द को कहते हैं, चेले को अरबी में तिलमीज़ुन कहते हैं। और अगर कोई खातून है तो तिलमीज़तुन कह दिया जाएगा, तिलमीज़तुन। हल लका तिलमीज़ुन, नाम। हल लका तिलमीज़ुन फ़ी दिल्ही, नाम लिया तिलमीज़ुन फ़ी दिल्ही। हल लका तिलमीज़ुन फ़ी मुंबई, नाम लिया तिलमीज़ुन फ़ी मुंबई। हल लका ज़ौजुन, हल लका ज़ौजतुन। तो नाज़रीन, आपने देखा इस तरीके से हम किसी से ये पूछ सकते हैं कि क्या उसका कोई भाई है, उसकी कोई बहन है, उसकी बीवी वगैरह। इसी तरीके से हम कह सकते हैं हल लका अम्मुन, क्या तुम्हारा कोई चचा है। हल लकी अम्मतुन, हल लका अम्मुन, हल लका अम्मतुन, हल लकी अम्मुन, हल लकी अम्मतुन। अलका खालुन, अलका खालुन, अलकी खालतुन। इस तरीके से हम मज़ीद सवाल कर सकते हैं। और अगर हम किसी चीज़ के बारे में सवाल करेंगे कि क्या तुम्हारे पास कोई घड़ी है, तुम्हारे पास कोई फ्रिज है, तुम्हारे पास कोई गाड़ी है, तो उस सूरत में हम लाम भी इस्तेमाल कर सकते हैं और इंदा भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे हम किसी से पूछेंगे हल लका सय्यारतुन, यानी क्या तुम्हारी कार है, तो वो कहेगा नाम ली सय्यारतुन। इसी तरीके से वहाँ पर हम इंदा भी रख सकते हैं, हल इंदका सय्यारतुन, हल इंदका दर्राजतुन, हल इंदका बैतुन, हल इंदका शक्कतुन, हल इंदका तामुन, हल इंदका खुब्जुन, हल इंदका हदीक़तुन, हल इंदका अक़ारुन। अक़ारुन के माना होते हैं प्रॉपर्टी। ये नया लफ्ज़ है, आप इसे नोट कर लें। अक़ारुन यानी प्रॉपर्टी। अक़ारुन, हल लका अक़ारुन, हल इंदका अक़ारुन। नाज़रीन, इस मश्क के बाद आइए अब हम मौसूफ़ सिफ़त की मज़ीद तफ़सीली मश्क करते हैं। अल अरबिय्यतु लुग़तुन सहलतुन। अल अरबिय्यतु लुग़तुन सहलतुन। अरबी ज़बान आसान ज़बान है। लुग़तुन सहलतुन। एक दूसरा लफ्ज़ आता है अज़बतुन। हम यहाँ पर सहलतुन के बजाय अज़बतुन भी रख सकते हैं। अज़बतुन। अल अरबिय्यतु
یا یوں بھی کہہ سکتے ہیں اللغۃ العربیۃ لغۃ سہلۃ لغۃ عذبۃ۔ سہل کے معنی ہوتے ہیں آسان، سہلۃ اگر فیمینین ہے تو اس کے لیے سہلۃ آئے گا۔ اسی طریقے سے ہم کہہ سکتے ہیں اللغۃ الانکلیزیۃ، انکلیزیۃ یعنی انگریزی زبان، انکلیزیہ انگریزی زبان۔ اللغۃ الانکلیزیۃ لغۃ صعبۃ، صاد عین با اور پھر گولتا، لغۃ صعبۃ، اللغۃ الانکلیزیہ لغۃ صعبۃ، یعنی انگریزی زبان کٹھن زبان ہے، مشکل زبان ہے۔ اللغۃ الانکلیزیۃ لغۃ صعبۃ، اور اگر آپ کو کہنا ہے کہ وہ آسان ہے تو آپ کہیں گے لغۃ سہلۃ لغۃ عذبۃ۔ اسی طریقے سے ناظرین شہر رمضان، شہر یہ مضاف بنے گا اور رمضان یہ مضاف الیہ ہے۔ ہم نے بتایا تھا کہ فعلان کے وزن پر جو الفاظ آتے ہیں وہ غیر منصرف ہوتے ہیں، تو یہ مضاف الیہ ہے، اس کے نیچے زیر آنا چاہیے تھا لیکن غیر منصرف ہونے کی وجہ سے اس پر زبر آ رہا ہے۔ شہر رمضان شہر مبارک، شہر رمضان شہر مبارک۔ الحیات فی الجنت حیات طیبۃ، الحیات حیات طیبۃ، زندگی اچھی زندگی ہے۔ اگر ہم فی الجنہ کو ہٹا دیں تو ہوگا الحیات حیات طیبۃ، زندگی اچھی زندگی ہے۔ الحیات فی الجنت حیات طیبۃ، جنت میں زندگی یعنی جنت کی زندگی، تو جنت کی زندگی اچھی زندگی ہے۔ ناظرین اس سے پہلے بھی میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ اگر لمبے جملے ہمارے سامنے آئیں یا لمبی لمبی عبارت آئے تو یاد رکھیں اس سے گھبرانے کی بالکل بھی ضرورت نہیں ہے۔ کوئی بھی لمبی عبارت یا لمبا سینٹنس یا لمبا ٹیکسٹ وہ چھوٹے چھوٹے جملوں سے بنتا ہے۔ ناظرین اس سے پہلے بھی میں آپ کو بتا چکا ہوں اگر آپ کے سامنے کوئی لمبا سینٹنس آتا ہے تو آپ کو گھبرانے کی بالکل ضرورت نہیں ہے۔ اگر کوئی پیراگراف بھی آتا ہے تب بھی آپ کو گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، چاہے وہ کسی بھی زبان کا ہو۔ اور عربی اب ہم پڑھا رہے ہیں تو عربی میں خاص طور پر آپ لمبا سینٹنس سن رہے ہیں یا لمبا سینٹنس آپ پڑھ رہے ہیں تو آپ کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ یاد رکھیں کوئی بھی پیراگراف مختلف سینٹنسز سے مل کر بنتا ہے اور کوئی بھی سینٹنس مختلف لفظوں سے مل کر بنتا ہے اور کوئی بھی لفظ مختلف حرفوں سے مل کر بنتا ہے۔ تو جب ہم حرف کو جانتے ہیں، جب ہم لفظ کو سمجھتے ہیں اور جب ہم دو لفظوں کو آپس میں ملانا جانتے ہیں اور ان کو ملا کر جملہ بنانا جانتے ہیں تو پھر گھبرانا کس بات کا؟ گھبرانے کی بالکل بھی ضرورت نہیں ہے۔ آپ اطمینان سے جملے کو، اگر بڑا جملہ ہے تو اسے حصوں میں بانٹ لیں اور ایک ایک حصہ آپ وہاں سے ڈیلیٹ کر کے پھر شارٹ کر کے جملے کو سمجھیں، پھر ایک ایک جملے کا جو حصہ آپ نے ڈیلیٹ کیا تھا اس کو آپ بڑھا کر رکھ کر پھر آپ سینٹنس کو دوبارہ پڑھیں، تو اس طریقے سے آپ کو سینٹنس سمجھ میں آ جائے گا۔ اب جیسے ہم نے بولا الحیات فی الجنت حیات طیبۃ، تو آپ کو گھبرانے کی بالکل ضرورت نہیں ہے کہ اتنا لمبا سینٹنس ہے، ہم کیسے سمجھیں گے، کیسے پڑھیں گے، کیسے بولیں گے۔ آپ اس میں یہ دیکھیں کہ اگر یہ جملہ خبریہ ہے تو اس میں ضرور جملے کے دو حصے ہوں گے۔ اب اگر دو حصے ہیں تو آپ اس جملے میں پہلے فرسٹ پارٹ دیکھیے پھر سیکنڈ پارٹ دیکھیے۔ اب اگر ہم اسے اس طریقے سے سمجھیں تو پہلا پارٹ ہے الحیات، حیاتن۔ ناظرین اسی بات کو اگر میں دوسرے انداز میں کہوں تو یوں کہوں گا کہ آپ پہلے کسی بھی لمبے جملے میں یہ دیکھیں کہ کیا اس جملے میں پرائمری لفظ ہے اور کیا سیکنڈری لفظ ہے۔ پرائمری ورڈ کو آپ رکھ لیں،
सेकेंडरी वर्ड को आप थोड़ी देर کے لیے وہاں سے حذف کر دیں، ڈیلیٹ کر دیں۔ پرائمری ورڈ جو بھی ہے جملے میں اس کو رکھ کر پہلے آپ جملہ اچھے طریقے سے سمجھ لیں، پھر سیکنڈری الفاظ دھیرے دھیرے اس میں ایڈ کرتے جائیں اور اس کو سمجھیں۔ اب مثال کے طور پر ہمارے اس جملے کے اندر جو پرائمری لفظ ہے وہ ہے الحیات، حیاتن۔ یہ الحیات جملے کا پہلا حصہ ہے اور حیاتن یہ جملے کا دوسرا حصہ ہے۔ تو ہمارے جملے میں دو پرائمری ورڈز ہیں، الحیات، حیاتن۔ اگر ہم نے اس کو پہچان لیا، الحیات حیاتن، زندگی زندگی ہے، پھر اس کے بعد ہم سیکنڈری لفظ کو پہلے الگ سے سمجھیں۔ فی الجنتی کو آپ وہاں پر رکھ کر نہ دیکھیں، فی الجنتی کو آپ الگ لکھ لیں کہیں اور پھر اس کے معنی سمجھیں۔ فی کے معنی ہوتے ہیں میں، الجنہ یعنی جنت، فی الجنتی جنت میں۔ اسی طریقے سے یہاں پر دوسرا سیکنڈری ورڈ ہے طیبتن، طیبتن کے معنی ہوتے ہیں اچھی، حیات کے ساتھ یہ مل کر آ رہا ہے۔ تو پہلے جب ہم نے طیبتن کو الگ سے سمجھ لیا، فی الجنتی کو الگ سے سمجھ لیا، پھر اب آپ یہاں فریم میں رکھ دیں، فی الجنتی کو یہاں پر رکھ دیں، طیبتن کو یہاں پر رکھ دیں، پھر حیاتن طیبتن کو سمجھیں اور الحیات فی الجنتی کو سمجھیں۔ انشاءاللہ آپ بڑے بڑے جملے اس طریقے سے ہینڈل کر سکتے ہیں اور ان کو قابو میں کر سکتے ہیں، بولنے میں بھی اور پڑھنے میں بھی۔ الحیات فی الجنتی، یہاں تک ایک حصہ ہو گیا جملے کا۔ حیات طیبتن، جنت میں زندگی اچھی زندگی ہے۔ اسی طریقے سے اب آپ کہہ سکتے ہیں الحیات فی المدینتی حیات طیبتن۔ اگر ہم مدینے سے مراد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا شہر لیتے ہیں تو ہم ترجمہ کریں گے مدینے کی زندگی اچھی زندگی ہے، پاک زندگی ہے۔ اور اگر ہم مدینے سے عام سٹی کوئی بھی سٹی مراد لیتے ہیں تو پھر ہم کہیں گے شہر کی زندگی اچھی زندگی ہے۔ یا اگر آپ کا اوپینین یہ ہے کہ گاؤں کی زندگی اچھی زندگی ہے تو آپ فی کے بعد القریتو کا لفظ لگا لیں۔ فی القریتی، فی القریتی یعنی گاؤں میں۔ الحیات فی القریتی حیات طیبۃ، الحیات فی القریتی حیات سعیدۃ، الحیات فی القریتی حیات ممتعۃ۔ ممتعۃ کے معنی ہوتے ہیں مزیدار، مزیدار۔ ممتعۃ، میم میم تا عین اور پھر گولتا، ممتعۃ، ممتعۃ یعنی مزیدار۔ الحیات فی القریتی حیات ممتعۃ، الحیات فی مکۃ حیات ممتعۃ، الحیات فی السعودیہ حیات ممتعۃ، الحیات فی الجامعہ یعنی یونیورسٹی کی لائف، الحیات فی الجامعۃ حیات ممتعۃ حیات سعیدۃ، الحیات فی المدرسہ حیات طیبۃ۔ ناظرین کرام، فی الجنتی کے بجائے یہاں پر ہم کوئی دوسرا لفظ بھی رکھ کر سوچ سکتے ہیں۔ آئیے ہم فی الجنتی کو ہٹا دیتے ہیں اور کچھ اور لفظ رکھتے ہیں۔ ہم یہاں پر لگاتے ہیں معک۔ مع کے معنی ہوتے ہیں ساتھ، اور ہم نے مع کو کاف کے ساتھ جوڑا تو اس کے معنی ہو گئے تمہارے ساتھ، آپ کے ساتھ۔ الحیات معک، آپ کے ساتھ زندگی، زندگی آپ کے ساتھ یعنی آپ کے ساتھ کی زندگی۔ الحیات معک حیات طیبۃ حیات جمیلۃ۔ آپ کا کوئی دوست ہے آپ کے پاس بیٹھا ہوا ہے، آپ اس سے کہنا چاہتے ہیں آپ کے ساتھ کی زندگی بہت ہی اچھی زندگی ہے، تو آپ کہہ سکتے ہیں، یہاں پر ہم یا صدیقی بڑھا لیتے ہیں، جیسا کہ اس سے پہلے اس کی مشق کرائی جا چکی ہے۔ یا صدیقی یعنی اے میرے دوست، مائی فرینڈ، او مائی فرینڈ۔ الحیات معک حیات سعیدۃ یا صدیقی، الحیات معک حیات سعیدۃ یا والدی، الحیات معک حیات طیبۃ یا اخی، یا اخی۔ یا اخی کو ہم پہلے بھی رکھ سکتے ہیں یا جملے کے بیچ میں بھی رکھ سکتے ہیں۔ الحیات معک یا اخی حیات جمیلہ، الحیات معک یا اختی حیات طیبۃ جمیلۃ ممتعۃ۔ ہم تینوں الفاظ کو ایک ساتھ بھی رکھ سکتے ہیں۔
الحیات معکی یا زوجتی یا حبیبتی یا بنتی حیات طیبۃ جمیلۃ جدا۔ ناظرین کرام، اسی طریقے سے ہم یہاں پر ماں کا کے بجائے کوئی دوسرا لفظ بھی رکھ سکتے ہیں۔ آئیے اب ہم کسی دوسرے جملے کو لے کر مشق کرتے ہیں۔ العیش، العیش مع القرآن عیش کریم۔ العیش مع القرآن عیش کریم عیش سعید۔ العیش مع القرآن یعنی قرآن کے ساتھ جینا۔ العیش مع القرآن عیش کریم عیش سعید، اس کے معنی بھی وہی ہیں جو پچھلے جملے کے تھے۔ یہاں پر بھی ہم مع کا بھی رکھ سکتے ہیں، العیش معک یا عزیزی یا ابنی یا اختی عیش ہنیء۔ ہنیء کے معنی بھی اچھے، خوشگوار، مزیدار کے ہوتے ہیں۔ ہنیء، ہنیء۔ ناظرین اکرام، آج کے اس ایپیسوڈ میں بس اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی نیکسٹ ایپیسوڈ میں کچھ نئی چیزوں کے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دین کی بات عام کرنے میں i+TV کی مدد کریں۔ پے ٹی ایم یا گوگل پے کے لیے ہمارے نمبر پر ٹرانسفر کریں۔